वअैन अल मुदर्रिसुल जदीदु, और नया मुदर्रिस कहाँ है। वअैन अल मुदर्रिसुल जदीदु, और नया मुदर्रिस कहाँ है। अब हमारा असल में जुमला था वअैन अल मुदर्रिसु, और मुदर्रिस कहाँ है। फिर अब हमने इस मुदर्रिस को बताया कि वो कैसा मुदर्रिस है, नया मुदर्रिस है, तो हम कहेंगे वअैन अल मुदर्रिसुल जदीदु, और नया मुदर्रिस कहाँ है। ठीक है। हुआ इंदल मुदीरी, वो हेड के पास है, हेड मास्टर के पास है। ऐन तालिबुल जदीदु, नया तालिब इल्म कहाँ है। ऐन तालिबुल जदीदु, नया तालिब इल्म कहाँ है। अब असल में था हमारे पास ऐन तालिबु, तालिब कहाँ है, तालिब इल्म कहाँ है। और अब इस तालिब की हमने मज़ीद उसकी वजाहत की, उसकी सिफ़त बताई कि वो कैसा तालिब इल्म है, नया तालिब इल्म है। तो हमने कहा ऐन तालिबुल जदीदु, नया तालिब इल्म कहाँ है। ज़हब इलल मक्तबती, वो कहाँ चला गया। ज़हब इलल मक्तबती, वो लाइब्रेरी चला गया। ज़हब चला गया, इलल मक्तबती लाइब्रेरी, मक्तबा लाइब्रेरी को कहते हैं। मन ज़ालिकर रजुलु, वो आदमी कौन है। मन ज़ालिकर रजुल, वो आदमी। ठीक है। अब असल में हमारा फोकस है ज़ालिकर रजुल, वो आदमी। ज़ालिकर रजुल, वो आदमी। मन ज़ालिकर रजुलु, वो आदमी कौन है। अब इस आदमी की हमने बता दी कि वो कैसा आदमी है, लंबा आदमी। ठीक है, वो लंबा आदमी। वो मन ज़ालिकर रजुलु तवीलु, और वो लंबा आदमी कौन है। ठीक है। उसके बाद अल्लज़ी से हमने उसको जोड़ दिया अगली बात के साथ। अल्लज़ी, जो खरज अल आना मिनल मदरसती, खरज निकला, अल आना अब, मिनल मदरसती स्कूल से। मन ज़ालिकर रजुलु तवीलुल लज़ी खरजल आना मिनल मदरसती। मन ज़ालिकर रजुलु तवीलुल लज़ी खरजल आना मिनल मदरसती, वो लंबा आदमी कौन है जो अभी स्कूल से निकला है। वल मुदीरुल जदीदु, वल मुदीरु, वो मुदीर है या प्रिंसिपल है। और कैसा प्रिंसिपल है, नया है। तो अब हमने अल मुदीरु के साथ क्या लगा दिया, अल जदीदु। अल मुदीरुल जदीदु, नया प्रिंसिपल। व मनिल वलदुस सगीरु, व मनिल वलदु, असल में था व मन, और कौन है, अल वलदु, वो यानी लड़का। अल वलदु, लड़का। व मन, व मनिल वलदु, और लड़का कौन है, अस्सगीरु, छोटा। ठीक है। तो लड़के की अब हमने आगे सिफ्त बता दी, कैसा लड़का है, छोटा है। तो व मनिल वलदुस सगीरु। ठीक है। अलिफ लाम उसके साथ, अगर मौसूफ के साथ तो सिफ्त के साथ भी अलिफ लाम, अगर इधर अलिफ लाम नहीं है तो इधर भी नहीं लगेगा। ठीक है। व मनिल वलदुस सगीरु। ठीक है। और वो लंबा छोटा लड़का कौन है। अल्लज़ी खरज अल आना मिन अल फसल, अल्लज़ी, जो खरजा निकला, अल आना अब, अल आन का मतलब अब, नाउ, अल आन अब। व मनिल वलदुस सगीरु अल्लज़ी खरज अल आना मिन अल फसल, फसल कहते हैं क्लास को, मिनल फसली, क्लास से। वमनिल वलदुस सगीरु अल्लज़ी खरजल आना मिनल फसल। हुआ इब्नुल मुदीर, वो कौन है, मुदीर का बेटा है। अब कैसे मुदीर का बेटा है, जदीद मुदीर का, नए मुदीर का। तो हम कहेंगे वो इब्नुल मुदीरिल जदीदी, वो नए मुदीर का बेटा है। लिमन तिलकस सय्यारा, असल में है तिलकस सय्यारतु, वो गाड़ी। तिलकस सय्यारतु, वो गाड़ी। लेकिन वो गाड़ी कैसी है, खूबसूरत है। तो हमने बताया तिलकस सय्यारतुल जमीलतु, वो खूबसूरत गाड़ी, वो खूबसूरत गाड़ी। लेकिन सवाल बनाने के लिए कि वो किसकी है, हमने क्या शुरू में लगा दिया, लिमन। शुरू में क्या लगा दिया, लिमन। यानी लिमन तिलकस सय्यारतुल जमीलतु, वो खूबसूरत गाड़ी किसकी है। हिया लिल मुदीरिल जदीदी, हिया लिल मुदीरी, वो मुदीर की है। ठीक है। और कैसा मुदीर है, जदीद है। तो हम कहेंगे हिया लिल मुदीरिल जदीदी, वो नए मुदीर की है। और हुआ नहीं लगाएंगे क्योंकि सैयारा जो है वो मुन्नस है, तो हम हुआ की बजाय क्या लगाएंगे, हिया। हिया लिल मुदीरिल जदीदी। लिमन हादल किताबु, असल में क्या है, हादल किताब। हादल किताब का मतलब क्या है, ये किताब। हादल किताब, ये किताब। तो हादल किताब, और कैसी किताब है, बड़ी किताब है। तो हम कहेंगे हादल किताबुल कबीरु, बड़ी किताब, ये बड़ी किताब। ठीक है। हादल किताबुल कबीरु, ये बड़ी किताब। और लिमन सवाल के लिए है कि किसकी है, लिमन किसकी है। ठीक है। लिमन
کس کی ہے؟ لمن ہادل کتاب الکبیر، یہ بڑی کتاب کس کی ہے؟ اہو للمدرسی، کیا وہ مدرس کی ہے؟ للمدرسی، مدرس کی، یہ مدرس کے لیے. لا نہیں، وہ للطالب الجدید، وہ للطالبی، وہ طالب علم کی ہے. کیسے طالب علم کی ہے؟ جدید طالب علم کی ہے. وہ للطالب الجدید، وہ نئے طالب علم کی ہے. این الملعقہ، چمچ کہاں ہے؟ اب ہم نے چمچے کی صفت بتانی ہے کہ وہ کیسا چمچ ہے، چھوٹا ہے. تو ہم پوچھیں گے این الملعقۃ الصغیرۃ، چھوٹا چمچ کہاں ہے؟ این الملعقۃ الصغیرۃ، چھوٹا چمچہ کہاں ہے؟ ہی فی الکوب، وہ کپ میں ہے، کوب میں ہے. کوب کا مطلب گلاس یا کپ کو کہتے ہیں، گلاس. ہی فی الکوب، وہ گلاس میں ہے. این الکرسی، کرسی کہاں ہے؟ اور کیسی کرسی ہے؟ ٹوٹی ہوئی ہے. تو ہم کہیں گے این الکرسی المکسور، الکرسی المکسور، ٹوٹی ہوئی کرسی. این الکرسی المکسور، ٹوٹی کرسی کہاں ہے؟ ہوا ہناک، وہ وہاں ہے. ہناکا کا مطلب ہم نے پڑھا تھا، ہناکا، ہناک کا مطلب ہوتا ہے وہاں، ہناک وہاں. ہوا ہناک، وہ کہاں ہے؟ وہ وہاں ہے. تمرین 45، 45، ٹھیک ہے. 45 نمبر تمرین میں ہم سے کہا گیا اقرأ وکتب، پڑھیں اور لکھیں، پڑھیں اور لکھیں. الطبیب الجدید فی المستشفى، اصل میں یہ جملہ ہے الطبیب فی المستشفى، الطبیب فی المستشفى، یعنی جو ڈاکٹر ہے وہ ہاسپٹل میں ہے، ہسپتال میں ہے. لیکن اب ہم نے کہنا ہے کہ وہ ڈاکٹر ہے کیسا؟ نیا ڈاکٹر ہے. تو ہم کہیں گے الطبیب الجدید، الطبیب الجدید فی المستشفى، نیا ڈاکٹر کہاں ہے؟ ہاسپٹل میں. الطبیب الجدید فی المستشفى. اور پرانا ڈاکٹر کہاں ہے؟ فی المستوصف، مستوصف کہتے ہیں کلینک کو یا چھوٹی ڈسپینسری کو، ٹھیک ہے، کلینک کو کہتے ہیں. نیا ڈاکٹر ہاسپٹل میں ہے اور پرانا ڈاکٹر ڈسپینسری یا کلینک میں ہے. القلم، القلم علی المکتبی، اصل میں یہ ہے القلم علی المکتبی، قلم ہے میز پر. القلم علی المکتبی، لیکن قلم ہے کیسا؟ ٹوٹا ہوا. تو القلم المکسور، القلم المکسور علی المکتبی، القلم المکسور علی المکتبی، ٹوٹا ہوا قلم میز پر ہے. المروحۃ الجدیدۃ، المروحہ کسے کہتے ہیں؟ پنکھے کو کہتے ہیں. المروحۃ الجدیدۃ، نیا پنکھا. فی الغرفۃ الکبیرۃ، بڑے کمرے میں ہے. اچھا، اب ہم نے اصل میں یہ تھا کہ جو پنکھا ہے وہ کمرے میں ہے، ٹھیک ہے. المروحۃ فی الغرفۃ، پنکھا کمرے میں ہے. لیکن پنکھے کی اب ہم نے بتا دی کہ کیسا پنکھا ہے، نیا پنکھا ہے. تو ہم نے کہا المروحۃ الجدیدۃ، نیا پنکھا. اور کمرے کی بھی بتا دی کہ کیسا کمرہ ہے، بڑا کمرہ ہے. تو ہم نے کہا فی الغرفۃ الکبیرۃ، بڑے کمرے میں. تو جملہ کیسے بنا؟ المروحۃ الجدیدۃ فی الغرفۃ الکبیرۃ، نیا پنکھا بڑے کمرے میں ہے، ٹھیک ہے. اللغۃ العربیۃ سہلۃ، اللغۃ العربیہ، ٹھیک ہے، یہ اس کا مطلب ہے عربی زبان، عربی زبان، یعنی کیسی زبان؟ عربی زبان. اللغۃ العربیۃ، اور کیسی ہے؟ سہلۃ، آسان ہے. الولد الطویل الذی خرج من الفصل الآن طالب من الہند، تو اصل میں یہ کس کی بات ہو رہی ہے؟ الولد الطویل کی، لمبے لڑکے کی. الولد الطویل، لمبا لڑکا. الذی خرج، جو کہ نکلا. من الفصل، کلاس میں سے. الآن، اب. وہ کیا ہے؟ کون ہے؟ طالب، طالب علم ہے. من الہند، ہند سے، انڈیا سے. الولد الطویل الذی خرج من الفصل الآن طالب من الہند، وہ لمبا لڑکا جو کلاس سے نکلا ہے ابھی، وہ انڈیا میں ہے.
अना फिल मदरसत सानवियती, मैं सेकेंडरी स्कूल में हूँ। अना फिल मदरसत सानवियती, मैं सेकेंडरी या हाई स्कूल में हूँ। असल में ये था अना फिल मदरसा, मैं मदरसा यानी स्कूल में हूँ, लेकिन कैसा स्कूल है, सेकेंडरी या हाई स्कूल है, तो उसके लिए लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ असानविया। ठीक है, अल मदरसा तो सानविया सेकेंडरी स्कूल, लेकिन फ़ी है तो फिल मदरसा तिस सानवियती। ठीक है, अना फिल मदरसा तिस सानवियती, आखिर पर दोनों पर जेर आएगी। ज़हब अर्रजुलुल फ़कीरु इलल वज़ीरी, ज़हब चला गया, अर्रजुलुल फ़कीर, अर्रजुलुल फ़कीर जी गरीब आदमी, ज़हब अर्रजुलुल फ़कीरु इलल वज़ीर, गरीब आदमी वज़ीर के पास गया। जलसा तालिबु, जलसा बैठा, जलसा बैठा, जलसा बैठा, जलसा तालिबुल जदीद, कौन बैठा, नया तालिब इल्म बैठा, कौन बैठा, नया तालिब इल्म बैठा। जलसा तालिबुल जदीदु खल्फ हामिदिन, हामिद के पीछे, खल्फा का मतलब है पीछे। ठीक है, खल्फा पीछे, और हामिद हामिद के, और खल्फा जब इस्तेमाल होता है पीछे तो इसके बाद आने वाला इसम जो होता है, अगर उस पर दो पेश हैं तो वो क्या बन जाते हैं, दो ज़ेर बन जाते हैं, और अगर एक पेश है तो उस पर एक ज़ेर बन जाता है। खल्फ हामिदिन, हामिद के पीछे। जलस तालिबुल जदीद खल्फ हामिदिन, नया तालिब इल्म हामिद के पीछे बैठा। अस्सिकीन अल कबीर, अस्सिकीन उल कबीर का मतलब है बड़ी छुरी, अस्सिकीन उल कबीर बड़ी छुरी कैसी है, हादुन जिद्दन, हादुन यानी तेज है, जिद्दन बहुत ज्यादा। अस्सिकीनुल कबीरु, अस्सिकीनुल कबीरु बड़ी छुरी, हादुन जिद्दन तेज है बहुत ज्यादा। मन हादल वलदु सगीरु, मन हादल वलदु अस्सगीरु, ये छोटा लड़का कौन है, मन हादल वलदु सगीरु, ये छोटा लड़का कौन है। वब्नुल मुदर्रिसिल जदीदी, वो बेटा है किसका, नए मुदर्रिस का। वब्नुल मुदर्रिसिल जदीदी, वब्नु अल मुदर्रिसिल जदीद, नए मुदर्रिस का बेटा है। असल में था हुआ इब्नुल मुदर्रिस, वो मुदर्रिस का बेटा है, और कैसा मुदर्रिस है, नया है, तो हमने लगा दिया अल जदीद। वब्नुल मुदर्रिसिल जदीदी, वो नए मुदर्रिस का बेटा है। उसके बाद है जी तमरीन सित्ता व अरबाइन, 46, इमला इल फराग, खाली जगह पुर करें, फीमा यली आने वाली यानी आने वाली खाली जगहों को पुर करें। बिन्नात लज़ी बैना कौसैन, उस नात को, उस सिफ्त को इस्तेमाल करते हुए जो आपको ब्रैकेट में कौसैन में दी गई है। बाद तहलियतिही बिअल इंद लुज़ूम, जहाँ ज़रूरी हो वहाँ उसके साथ अलिफ लाम अल लगाकर। बाद तहलियतिही, बादा उसके उसको लगाकर, उसको लगाने के बाद, क्या लगाने के बाद, अलिफ लाम लगाने के बाद। इंद लुज़ूम, जहाँ ज़रूरी हो, यानी जहाँ ज़रूरी हो वहाँ हमने अलिफ लाम भी लगाना है। और ज़रूरी कहाँ होता है, अगर सिफ्त के साथ लगा हुआ है तो मौसूफ के साथ भी आता है, वगरना नहीं आता। ठीक है। ऐनल मुदर्रिसु, कहाँ है मुदर्रिस, कैसा मुदर्रिस है, नया मुदर्रिस है। ठीक है, जदीद मुदर्रिस है, तो हम कहेंगे ऐनल मुदर्रिसुल जदीदु, ऐनल मुदर्रिसुल जदीदु। ठीक है। ताजिर है, बड़ा ताजिर है बाजार में, फिसूक बाजार में, तो अत्ताजिर जी, अत्ताजिरुल कबीरो। ठीक है, अलिफ लाम इसके साथ लगा देंगे। अत्ताजिरुल कबीरु फिसूक, बड़ा ताजिर बाजार में है। अना तालिबुन, मैं तालिब इल्म हूँ, कैसा तालिब इल्म हूँ, कदीमुन पुराना, तो यहाँ पर अना तालिबुन, मैं तालिब इल्म हूँ, पूरा जुमला है, और तालिब इल्म की सिफ्त आई है, तो तालिबुन के साथ अलिफ लाम नहीं है, तो कदीमुन के साथ भी अलिफ लाम नहीं होगा। अना तालिबुन कदीमुन, मैं पुराना तालिब इल्म हूँ। अना तालिबुन कदीमुन, मैं पुराना तालिब इल्म हूँ। जलसत तालिबु अल जदीदु खल्फ मुहम्मदिन, बैठा, जलसा बैठा, और कौन बैठा, तालिब इल्म बैठा, और कैसा तालिब इल्म है, वो नया तालिब इल्म है, तो अत्तालिबुल जदीदु क्या हो जाएगा, नया तालिब इल्म। जलसत तालिबुल जदीदु, नया तालिब इल्म बैठा, कहाँ बैठा जी, खल्फ मुहम्मदिन, मुहम्मद के पीछे। ठीक है। जलसत तालिबुल जदीदु खल्फ मुहम्मदिन, नया तालिब इल्म खल्फ मुहम्मद के पीछे बैठा। मनिल वलदु, लड़का कौन है, मनिल वलदु, लड़का कौन है,
اور کیسا لڑکا ہے؟ لمبا لڑکا ہے، ٹھیک ہے، لمبے لڑکے کے متعلق سوال کیا جا رہا ہے. تو من الولد الطویل، من الولد الطویل، لمبا لڑکا کون ہے؟ الذی، جو خرج الآن من الفصل، ابھی کلاس سے نکلا ہے. خرجا نکلا ہے، الآن اب، ناؤ ابھی، من الفصل کلاس میں سے. عمار ولد، عمار لڑکا ہے، کیسا لڑکا ہے؟ قصیر، چھوٹا، چھوٹے قد کا، قصیر چھوٹا ہے. تو ولد کے ساتھ الف لام نہیں ہے، تو قصیر کے ساتھ بھی الف لام نہیں آئے گی. یہ اس کا مطلب ہوگا ایک چھوٹا لڑکا ہے. عمار ولد قصیر، عمار ایک چھوٹا لڑکا ہے. فیصل طبیب شہیر، فیصل کیسا طالب علم ہے، کیسا طبیب ہے، ڈاکٹر ہے، مشہور. شہیر کا مطلب مشہور. فیصل طبیب شہیر، فیصل طبیب ہے، کیسا طبیب ہے؟ شہیر ہے، مشہور ہے. تو طبیب کے ساتھ الف لام نہیں ہے، تو شہیر کے ساتھ بھی الف لام نہیں آئے گی. لمن ھذا السریر، یہ بستر کس کا ہے؟ اور بستر کیسا ہے؟ ٹوٹا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ٹوٹے بستر کے بارے میں سوال ہے. تو اب ہم کہیں گے لمن ھذا السریر المکسور، یہ ٹوٹا ہوا بستر کس کا ہے؟ ھذا قلم، یہ قلم ہے، اور یہ کیسا قلم ہے؟ یہ قلم جناب ٹوٹا ہوا ہے. تو اب ہم نے کہنا ہے ھذا قلم مکسور، ہم نے کسی کو بتانا ہے کہ یہ قلم ٹوٹا ہوا ہے، تو ہم کیسے بتائیں گے؟ ھذا قلم مکسور، ٹھیک ہے. اور اب آپ تھوڑا سا اس میں اپنی طرف سے بھی شامل کر سکتے ہیں، ھذا کرسی مکسور، یہ ٹوٹی کرسی ہے، ٹھیک ہے. اور کوئی بھی چیز جو ٹوٹی ہو سکتی ہے، مکتب، ڈیسک، ٹیبل ہم نے پڑھا ہے. تو تھوڑا سا آپ نے سوچ کے اس میں اپنی طرف سے جملے بنانے کی کوشش بھی کرنی ہے. یہی سیکھنا ہوتا ہے کہ آپ اس چیز کو ایک چیز سیکھیں، پھر اس سے ملتی جلتی جملے خود بنائیں. ھذا قلم مکسور، قلم ان کی جگہ پر کوئی بھی مذکر چیز لگا کے جو ٹوٹ سکتی ہے وہ آپ یہاں پر لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے. ھذا مکتب مکسور، ھذا کرسی مکسور، ھذا اور جو بھی چیز جو ٹوٹنے والی جو مذکر چیز ہے، ھذا باب مکسور، ٹوٹا ہوا دروازہ ہے، ٹھیک ہے. تو یوں جملے آپ بنانا سیکھ سکتے ہیں. این السکین، چھری کہاں ہے؟ لیکن کیسی چھری کے بارے میں پوچھا جا رہا ہے؟ تیز چھری کے بارے میں. تو السکین ہے چھری، اور حاد کے ساتھ بھی الف لام لگا دیں گے. این السکین الحاد، این السکین الحاد، نئی چھری کہاں ہے؟ لمن هذه السیارۃ، هذه السیارہ، یہ گاڑی، ٹھیک ہے. اور کیسی گاڑی ہے؟ یہ خوبصورت گاڑی، ٹھیک ہے. تو هذه السیارۃ الجمیلہ، یہ خوبصورت گاڑی. اور لمن سوال کے لیے ہے، کس کی ہے؟ تو هذه السیارۃ الجمیلہ، یہ خوبصورت گاڑی. لمن هذه السیارۃ الجمیلہ، یہ خوبصورت گاڑی کس کی ہے؟ اقرا، پڑھیے جی. اس کو پڑھنے کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے گھر میں، اونچا اونچا اس کو 2-3 دفعہ 4 دفعہ پڑھیں گے تو جملے جو ہیں، الفاظ روانی کے ساتھ زبان پر آنا شروع ہو جائیں گے. اور یہی مقصد ہے کہ زبان کے اندر روانی پیدا کی جائے، بولنے کے اندر، پڑھنے کے اندر، اس کو لکھنے کے اندر روانی آئے گی تو زبان جلدی سیکھ جائیں گے. الطالب الذی خرج من الفصل الآن من انڈونیشیا، الطالب وہ الطالب طالب علم، الذی وہ جو خرج من الفصل کلاس سے نکلا، الآن ابھی، من انڈونیشیا وہ انڈونیشیا سے ہیں. ٹھیک جی، سمجھ آ گئی. الکتاب الذی، الکتاب الذی وہ کتاب جو کہ، کتاب جو کہ، علی المکتبی ٹیبل پر ہے، للمدرسی وہ کس کی ہے؟ ٹیچر کی ہے. الکتاب الذی علی المکتبی للمدرسی، جو کتاب ٹیبل پر ہے وہ کس کی ہے؟ مدرس کی ہے. لمن ھذا القلم الجمیل، یہ قلم کس کا ہے؟ اور کیسا قلم ہے؟ خوبصورت قلم ہے. تو لمن ھذا القلم الجمیل، یہ خوبصورت کس کا ہے؟ قلم کس کا ہے؟ الذی علی المکتبی، جو کہ کس پر ہے؟ ڈیسک پر، ٹیبل پر ہے. البیت الکبیر الذی فی ذلک الشارع للوزیر، البیت الکبیر بڑا گھر، گھر ہے لیکن کیسا گھر ہے؟ بڑا گھر ہے. البیت الکبیر بڑا گھر، الذی فی ذلک الشارع جو کہ اس گلی میں ہے. شارع گلی کو بھی کہتے ہیں، سڑک کو بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہاں پر ہے گلی. البیت الکبیر الذی فی ذلک الشارع جو اس گلی میں گھر، بڑا گھر ہے، وہ کس کا ہے؟ للوزیری وزیر کا ہے، للوزیری وزیر کا ہے. السریر الذی فی غرفۃ خالد مکسور،
فی غرفت خالدن، خالد کے کمرے میں، السریر بستر، السریر الذی فی غرفت خالدن کیسا ہے وہ بستر؟ ٹوٹا ہوا ہے، مکسور ٹوٹا ہوا ہے، تو السریر الذی فی غرفت خالد مکسور، خالد کے بستر جو کہ خالد کے کمرے میں ہے ٹوٹا ہوا ہے، ٹھیک۔ تو آخر میں آپ کو بتایا گیا ہے کہ منعوت کیا ہوتا ہے اور نعت کیا ہوتا ہے۔ بیت جدید، نیا گھر، ٹھیک ہے، نیا گھر، تو اس میں کس کی گھر کی صفت بتائی جا رہی ہے اور کیا صفت بتائی جا رہی ہے کہ وہ کیا ہے؟ نیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جو صفت ہوتی ہے اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ نعت، اور جس چیز کی ہم صفت بتا رہے ہیں، جس شخص کی صفت بتا رہے ہیں اس کو منعوت کہتے ہیں۔ اور اردو ہوتا تو اس میں اردو زبان ہوتی تو یہ ہوتا ہے جدید بیت، جدید بیت، نیا گھر، لیکن عربی میں ہم کیسے کہتے ہیں؟ بیت جدید، نیا گھر، ٹھیک ہے، بیت کو پہلے لکھتے ہیں، بیت جدید۔ الکلمات الجدیدہ، نئے کلمات، نئے الفاظ۔ المکتبۃ، لائبریری کو کہتے ہیں، الآن، اب، ناؤ۔ المروحۃ، پنکھا۔ المستوصف، کلینک، چھوٹا، ہاسپٹل۔ المدرسۃ الثانویہ، سیکنڈری اسکول یا ہائی اسکول کو کہتے ہیں۔ الوزیر، وزیر کو کہتے ہیں۔ شہیر، مشہور کو کہتے ہیں۔ فیمس کو کہتے ہیں۔ حاد، بہت تیز، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارا الدرس التاسع یعنی 9واں سبق تھا۔ اس کے بعد ہمارا انشاءاللہ الدرس العاشر یعنی 10واں سبق ہوگا، تو وہ بھی ہم باذن اللہ انشاءاللہ سٹارٹ کریں گے، اس کو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں۔